औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुरान दुनिया बनाता है और इस्लाम दुनिया में बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के तरीके बताता है। आज हम डिस्कस करेंगे एक हदीस मुबारका। सिर्फ़ हम अगर उस हदीस पे अमल कर लें तो अल्लाह ताला की ज़ात ने और अपने नबी को वो तमाम चीज़ें सिखा के भेजी जिससे दुनिया बेहतरीन गुजारी जा सकती है, और जो उनकी पैरवी करेगा वो बेहतरीन दुनिया गुजार कर जाएगा। और दुनिया और आखरत में जो कामयाबी मिलेगी, जो बेहतरीन दुनिया में जैसे अच्छे रवाबित किए होंगे उसी की दुनिया आखरत की खेती है। आज हम एक हदीस नबी करीम डिस्कस करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि सिर्फ़ एक छोटी सी हदीस जिससे 1400 साल बाद ये तहकीक हुई है कि अगर इस हदीस पे अमल कर लिया जाए तो इंसान 5 मूज़ी अमराज से, बहुत ख़तरनाक अमराज से बच सकता है। सिर्फ़ एक छोटी सी हदीस डिस्कस करेंगे जो हम आम हालात में करते रहते हैं और उनका ख्याल नहीं करते। वो है बैठ के पानी पीना। बैठ के पानी पीने के से आप 5 बहुत बड़े अमराज जिन पे करोड़ों रुपए, लाखों रुपए खर्च हो जाते हैं, उनसे आप बच सकते हैं। आज हर तीसरा आदमी, आप नोट करें, हर तीसरा आदमी हार्ट पेशेंट है। हार्ट से मुतालिक कोई डिज़ीज़ है, किसी के वेसल बंद है, किसी का बाईपास है, किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, किसी का, यानी हार्ट से मुताल्लिक़ा हर दूसरा बंदा परेशान है कि हार्ट की बीमारियों से कैसे बचा जाए। दिमागी अमराज बेइंतहा होते जा रहे हैं, और हार्ट के बाद जो दूसरा बड़ा मर्ज़ इस वक्त आप सर्वे करके देख रहे हैं, हार्ट के बाद जो दूसरा बड़ा मर्ज़ है वो है गुर्दों का मर्ज़, जिससे इतनी तेज़ी से लोग मौत के मुंह में जा रहे हैं कि लोग हर पता चलता है कि जी अच्छा, हार्ट का प्रॉब्लम का ये है कि उसकी कुछ निशानियाँ ऐसी होती हैं जिससे इंसान अंदाज़ा लगा लेता है, फिर भी उनका प्रोटेक्शन कर लेता है, उनसे बचत कर लेता है, एहतियात करना शुरू कर देता है। लेकिन गुर्दे की बीमारी एक ऐसी ख़तरनाक बीमारी है जिसका इंसान को अंदाज़ा नहीं होता। एक नॉर्मल इंसान ज़िंदगी गुजार रहा होता है, नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते गुजारते पता चलता है कि एक दफ़ा चेक कराने गया, हल्का सा दर्द हुआ, दर्द के बाद पता चला गुर्दों में पथरी आ गई। गुर्दे बेसिकली जो है वो आपकी हर चीज़ की छलनियों के तौर पे काम करते हैं। जैसे छलनियाँ काम करते हैं ना, हर ग़िज़ा को आप छान के खाते हैं, साफ़ करके प्योरीफाई करके खाते हैं, वही काम जिस्म के अंदर आपके गुर्दे करते हैं। गुर्दों का अमराज साइलेंट किलर बन चुका है। इसी तरीके से दिमागी अमराज, इसी तरीके से आपके ये ऐसे अमराज हैं जिनसे इंसान बहुत ज़्यादा आजकल परेशान है। जो शख्स सिर्फ बैठ के पानी पीता है उसको हार्ट का आर्ज़ा लाहक नहीं होता, उसको हार्ट की वेसल्स बंद कभी नहीं होती। यानी ये 1400 साल बाद तहकीक हुई है कि अगर आप बैठ के पानी पीते हैं तो आपकी हार्ट वेसल्स बंद नहीं होते। आप अंदाज़ा लगाएं, इतनी छोटी सी बात है। हम इस चैनल पे वो चीज़ें डिस्कस करते हैं जो एक हम सबको पता है, हर नॉर्मल से नॉर्मल आदमी को पता है, लेकिन सिर्फ क्या है, शैतान हमें उस पर गौर करने नहीं देता, हम उसको गौर नहीं करते। आप सिर्फ अगर बैठ के पानी पिएं तो आप दिमागी अमराज से बच सकते हैं, हार्ट के अमराज से बच सकते हैं, गुर्दे के अमराज से बच सकते हैं, आँखों की बहुत सारी बीमारियों का इलाज है, और आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो सकता है।
یعنی آپ ایک اور ہم اس وقت ایک چھوٹی سی حدیث اور ڈسکس کرتے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیں بیٹھ کے کھانا کھانا آپ کا ڈائجسٹو سسٹم امپروو کرتا ہے. اچھا یہ تحقیق ایک یہ جو میں آپ کو باتیں بتا رہا ہوں انگلیاں چاٹنا کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنا یہ تحقیق کی گئی ہے, یہ ریسرچ ہوئی ہے کہ جو بندہ انگلیاں چاٹتا ہے آج بہت معیوب سمجھا جاتا ہے. ہم کھڑے ہو کے کھانا کھاتے ہیں, کھڑے ہو کے پانی پیتے ہیں. یعنی اس میں انسانی زندگی کو بہترین گزارنے کے طریقے ہیں احادیث میں. ثواب تو فری کی چیز ہے. بیٹھ کے صرف آپ یہ دیکھیں بیٹھ کے کھانے کھانے سے آپ کے ایک پاؤں کھڑے دو پاؤں کھڑے کر کے یا ایک پاؤں کھڑا کر کے یا بیٹھ کے کھانا کھانے سے آپ کی اپینڈکس کی نس دبی رہتی ہے. آپ کو اپینڈکس کا مسئلہ کبھی نہیں ہوتا. پیٹ خالی رہتا ہے, کچھ خالی رہتا ہے, جس سے آپ کے ڈائجسٹو سسٹم امپروو ہوتا ہے. انگلیاں چاٹنے سے یہ تحقیق کی گئی ہے 1400 سال بعد کہ 7 اپ آئٹمس نکلتے ہیں. یہ بوتل نام سنا ہے نا آپ نے, 7 اپ بوتل کا نام. تو 7 اپ وہ آئٹمس ہیں جو ڈائجسٹو سسٹم کو امپروو کرتے ہیں. وہ جو ڈائجسٹو سسٹم امپروو کرتے ہیں جب آپ کھانے کے بعد انگلیاں چاٹتے ہیں تو وہ آپ کا ڈائجسٹو سسٹم امپروو کرتے ہیں اور آپ کا کھانا زیادہ بہتر طریقے سے ہضم ہوتا ہے. اچھا اب آپ یہ دیکھیں یہ جو امراض اس وقت میں آپ کو ان کا بات بتا رہا ہوں, یہ اس وقت آپ سروے کر کے دیکھ لیں. میرا خیال شاید ہر شخص ہی, ہر دوسرا شخص بھی نہیں کہنا چاہیے, ان 3 4 5 امراض میں سے کسی ایک مرض کا شکار ضرور ہوگا. آپ سروے کر کے دیکھ لیں اور ان 2 حدیثوں پہ صرف ہم عمل کر لیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ سارے معاملات حل ہو جاتے ہیں, آپ کے مسائل حل ہو جاتے ہیں. تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم قرآن و حدیث کو ثواب سمجھ کے نہ پڑھیں بلکہ اسے سمجھیں, اس کے اوپر عمل کریں. پڑھنا ثواب تو ایڈیشنل ملے گا. یہ جسم اللہ نے دیا ہے, اسے بہترین طریقے سے اسے واپس کریں گے تو اس کا ثواب تو ملے گا, اللہ راضی تو ہوگا اور زندگی بہترین گزارتے ہیں. اللہ چاہتا ہے کہ بہترین زندگی گزاریں ہم. کسی طریقے سے آپ بہترین ہینڈسم انسان ہوں, آپ بیماریوں سے پاک انسان ہوں, صحت مند تندرست و توانا انسان ہوں. یہ سب چیزیں قرآن و حدیث جتنی بھی ہیں ان سب میں معاشرت سنورتی ہے, زندگی سنورتی ہے, دنیا سنورتی ہے. یہ وقتاً فوقتاً انشاءاللہ تعالی ہم ڈسکس کرتے رہیں گے. تو کوشش کریں کہ قرآن پاک کو سمجھیں, احادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھیں, نہ صرف پڑھیں بلکہ سمجھیں تاکہ ہماری دنیا بہترین گزر سکے اور آخرت میں وہ جو دنیا بہترین گزار کے گئے اس کے انعامات کے طور پہ جنت کے بالا خانے مل سکیں, جنت میں اعلیٰ مقام اللہ تعالیٰ عطا فرمائے اور اللہ کی رضا مل سکے. ایک دفعہ رابعہ بصری ایک بہت کلندر تھیں, بہت بڑی اللہ کی پیاری تھیں. انہوں نے ایک ہاتھ میں آگ اٹھائی, دوسرے میں پانی اٹھایا, دوڑتی ہوئی جا رہی ہیں. تو کسی نے پوچھا بھائی صاحبہ کہاں جا رہی ہو؟ کہنے لگے آج میرا دل چاہتا ہے آج اس آگ سے جنت کو جلا دوں, اس پانی سے دوزخ کو بجھا دوں. کہنے لگی مائی صاحبہ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ کہنے لگے تاکہ آج کے بعد نہ کوئی جنت کی لالچ میں کوئی کام کرے اور نہ دوزخ کی خوف سے کوئی کام کرے بلکہ اللہ کی رضا سے کام کرے. اور جب اللہ کی رضا سے کام کریں گے, اور اللہ کی رضا اس میں ہے کہ آپ بہترین انسان بن سکیں, بہترین باپ بن سکیں, بیٹے بن سکیں, فٹ انسان بن سکیں اور اللہ کی رضا کا سبب بنیں. تو کوشش کریں کہ قرآن پاک کو صرف ثواب کی کتاب سمجھ کے نہ پڑھا جائے بلکہ حدیث پاک کو اس کو سمجھ کے ان پہ عمل کرنے کی کوشش. یہ نہیں کہ ایک دم آہستہ آہستہ جتنا عمل کر سکتے ہیں آپ اتنا عمل کریں, پھر اس کے بعد اللہ آپ کی مدد فرمائے گا. ہر فیلڈ میں اللہ تعالیٰ گائیڈ بک ہے. یہ ملتے ہیں ایک اور پروگرام کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.